अस्सलाम वालेकुम। अब आप लोगों को हज़रत फ़ातिमा के बारे में दूसरा हिस्सा बताती हूँ। उनके निकाह तक मैंने आपको कहा था ना, हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा के निकाह का। फिर सब ने दुआए खैर व बरकत मांगी और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इत्तफ़ाक़ छुआरे हाज़रीन पर लुटा दिए। ज़माने निकाह के मुतालिक रिवायतों में इख्तिलाफ़ है। बाज़ के नज़दीक ये मुबारक निकाह सिफ़र 2 हिजरी और बाज़ के नज़दीक मुहर्रम या रजब 2 हिजरी में हुआ। एक और रिवायत के मुताबिक निकाह शव्वाल 3 हिजरी में हुआ। बाज़ मौरख़ीन का कौल है कि निकाह जंग ओहद के बाद हुआ। हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ी अल्लाह अन्हा की रुखसती के 4.5 माह बाद हुआ। बहरहाल निकाह के वक्त अक्सर अहले सीर के नज़दीक हज़रत फ़ातिमा की उम्र तकरीबन 15 साल की थी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु की उम्र तकरीबन 21 साल थी। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु ने सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकान से कुछ फासले पर एक मकान किराए पर ले लिया था। सैयदुन्निसा रुखसत होकर इसी घर की मलका बनी। रुखसती से पहले हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा को बुलाया, अपने सीने मुबारक पर उनका सर रखा और पेशानी पर बोसा दिया। फिर अपने लख्ते जिगर का हाथ हज़रत अली के हाथ में देकर फरमाया, ए अली, पैगंबर की बेटी, तुझे मुबारक हो। इसके बाद हज़रत फ़ातिमा से मुखातिब होकर फरमाया, ए फ़ातिमा, तेरा शौहर बहुत अच्छा है। फिर आपने दोनों मियाँ बीवी को फ़राइज़ व हकूक़ बताए और ख़ुद दरवाज़े तक छोड़ने गए, यानी बेटी को विदा करने आए ना। दरवाज़े पर हज़रत अली के दोनों बाजू पकड़ कर उन्हें दुआए खैर व बरकत दी। हज़रत अली और हज़रत फ़ातिमा दोनों ऊँट पर सवार हुए। हज़रत सलमान फ़ारसी ने उनकी नकील पकड़ी, ऊँट की ना। हज़रत अस्मा बिनते उमैस, बाज़ रिवायतों के मुताबिक सलमा इम्मे राफ़े या उम्मे ऐमन उनके हमरा गई। सरवर कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने लख्ते जिगर को जो सामान जहेज़ में दिया, उसकी तफसीर ये है। एक बिस्तर मिस्री कपड़े का जिसमें ऊन भरी हुई थी, एक नक्शी तख्त, एक चमड़े का तकिया जिस पर खजूर की छाल भरी हुई थी, एक मशकीज़ा, 2 मिट्टी के बर्तन या घड़े पानी के लिए ना, एक चक्की, एक प्याला, 2 चादरें, 2 बाजूबंद, एक जाए नमाज। शादी के बाद हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत अली से फरमाया कि दावत वलीमा होनी चाहिए। महर अदा करने के बाद जो रकम बच गई थी, हज़रत अली ने उसी से वलीमे का इंतज़ाम किया। दस्तरख्वान पर खजूर, नान, जो गोश्त था। हज़रत अस्मा से रिवायत है कि ये ज़माने का बेहतरीन वलीमा था। हज़रत फ़ातिमा रज़ी अल्लाह अन्हा अपने नए घर चली गई तो हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके पास तशरीफ़ ले गए। दरवाज़े पर खड़े होकर इजाज़त मांगी, फिर अंदर दाखिल हुए। एक बर्तन में पानी मंगवाया, अपने दस्ते मुबारक इसमें डाले और हज़रत अली के सीने और बाजुओं पर पानी छिड़का। फिर हज़रत फ़ातिमा को अपने पास बुलाया। वो शर्म व हयात से झिझकती हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने आई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन पर भी पानी छिड़का और फरमाया, ए फ़ातिमा, मैंने तुम्हारी शादी अपने ख़ानदान में बेहतरीन शख्स से की है। हज़रत फ़ातिमा का घर मस्कने नबी से किस कदर फासले पर था, आने जाने में तकलीफ़ होती थी। एक दिन रसूल करीम ने हज़रत फ़ातिमा से फरमाया, बेटी, मुझे अक्सर तुम्हें देखने के लिए आना पड़ता है। मैं चाहता हूँ तुम्हें अपने करीब बुला लूँ। हज़रत फ़ातिमा ने अर्ज़ किया, हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कि कुर्ब जवान में हारिसा बिन नोमान के बहुत से मकामात हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनसे फरमाइए, वो कोई ना कोई मकान खाली कर देंगे। हारिसा बिन नोमान रज़ी अल्लाह अन्हु एक यानी अमीर अंसारी थे और कई मकामात के मालिक थे। जब से हजूर मदीना तशरीफ़ लाए थे, वो अपने कई मकानात यके बाद दिगरे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नज़र कर चुके थे। जब हज़रत फ़ातिमा ने हारिसा रज़ी अल्लाह अन्हु के मकान के लिए हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इल्तिमास की तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरी लख्ते जिगर हारिसा से अब कोई मकान मांगते हुए मुझे शर्म आती है, क्योंकि पहले ही अल्लाह और अल्लाह के रसूल की खुशनुदी के लिए कई मकान दे चुके हैं। हज़रत फ़ातिमा खामोश हो गई। होते होते ये खबर हज़रत हारिसा बिन नोमान तक पहुँची कि हजूर
فاطمہ رضی اللہ عنہ کو اپنے قریب بلانا چاہتے ہیں لیکن مکان نہیں مل رہا۔ وہ فوراً حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، عرض کیا یا رسول اللہ، آپ فاطمہ رضی اللہ عنہ کو کسی قریبی مکان میں لانا چاہتے ہیں، اور یہ مکان جو آپ کے ساتھ ہے خالی کیے دیتا ہوں، آپ فاطمہ رضی اللہ عنہ کو بلا لیجیے۔ اے میرے آقا، میرا جان و مال حضور پر قربان ہے، خدا کی قسم جو چیز حضور مجھ سے لیں گے مجھے اس کا حضور کے پاس رہنا زیادہ محبوب ہوگا بنسبت اس کے کہ وہ میرے پاس رہے۔ حضور نے فرمایا تم سچ کہتے ہو، اللہ تعالیٰ تمہیں خیر و برکت دے۔ اس کے بعد آپ نے حضرت علی اور حضرت فاطمہ کو حارثہ بن نعمان کے مکان میں منتقل کر دیا۔ حضرت فاطمہ یعنی بہت زیادہ اچھے اخلاق و عادات و خصائل کی مالک تھی اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بہترین نمونہ تھی، یعنی ان کی عادتیں ان سے بہت ملتی تھی۔ نہایت متقی، صابر اور دیندار خاتون تھی، گھر کا تمام کام کاج خود کرتی تھی، چکی پیستے پیستے ہاتھوں میں چھالے پڑ جاتے تھے، گھر میں جھاڑو دینے اور چولہا پھونکنے سے کپڑے میلے ہو جاتے تھے، لیکن ان کے ماتھے پر بل نہیں آتا تھا۔ گھر کے کاموں کے علاوہ عبادت بھی کثرت سے کرتی تھی۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ جو تھے وہ غریب تھے نا، تو فاطمہ رضی اللہ عنہ نے بھی فکر و فاقہ میں ان کا پورا پورا ساتھ دیا۔ جلیل القدر والد شہنشاہ عرب بلکہ شہنشاہ دو جہان کی بیٹی تھی، مگر اپنے خاوند سے ہر ان کے شانہ بشانہ کھڑی ہوتی تھی، ان کا ساتھ دیتی تھی۔ کئی وقت فاقے سے گزر جاتے تھے۔ ایک دن دونوں میاں بیوی 8 پیر سے بھوکے تھے۔ حضرت علی کو کہیں سے مزدوری میں 1 درہم مل گیا، رات ہو چکی تھی۔ 1 درہم کے جو کہیں سے خرید کر گھر پہنچے۔ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ نے ہنسی خوشی اپنے نامدار خاوند کا استقبال کیا، جو ان سے لے کر چکی میں پیسے روٹی پکائی اور حضرت علی رضی اللہ عنہ کے سامنے رکھ دی۔ جب وہ کھا چکے تو خود کھانے بیٹھی۔ حضرت علی فرماتے ہیں مجھے اس وقت سید البشر کا یہ ارشاد یاد آیا کہ فاطمہ دنیا کی بہترین عورت ہے۔ یہ وہ زمانہ تھا جب فتوحات اسلام روز بروز وسعت پذیر ہو رہی تھی۔ مدینہ منورہ میں بکثرت مال غنیمت آنا شروع ہو گیا تھا۔ ایک دن حضرت علی کو معلوم ہوا کہ مال غنیمت میں کچھ لونڈیاں آئی ہیں۔ انہوں نے حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ سے کہا فاطمہ، چکی پیستے پیستے تمہارے ہاتھوں میں آبلے پڑ گئے ہیں اور چولہا پھونکتے پھونکتے تمہارے چہرے کا رنگ خراب ہو گیا۔ آج حضور کے پاس مال غنیمت میں بہت سی لونڈیاں آئی ہیں، جو سرکار عالم سے 1 لونڈی مانگ لاؤ۔ حضرت فاطمہ نبی کریم کے خدمت میں حاضر ہوئیں، لیکن شرم و حیا کی وجہ سے حرف مدح زبان پر نہ لائیں نا۔ تھوڑی دیر حضور کی خدمت میں حاضر رہ کر واپس آ گئے اور حضرت علی سے کہا مجھے حضور سے کنیز مانگنے کا حوصلہ نہیں پڑتا۔ پھر دونوں میاں بیوی حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے، اپنی تکالیف بیان کی اور 1 لونڈی کے لیے درخواست کی۔ سرور کائنات نے فرمایا میں تم کو کوئی قیدی خدمت کے لیے نہیں دے سکتا، ابھی حساب صفا کہ خورد و نوش کا تسلی بخش انتظام مجھے کرنا ہے۔ میں ان لوگوں کو کیسے بھول جاؤں جنہوں نے اپنا گھر بار چھوڑ کر خدا کے رسول کی خوشنودی کی خاطر فکر و فاقہ اختیار کیا ہے۔ دونوں میاں بیوی خاموشی سے گھر تشریف لے گئے۔ ابن سعد رحمۃ اللہ علیہ اور حافظ ابن حجر رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ رات کو حضور ان کے ہاں تشریف لے گئے، فرمایا تم جس چیز کے خواہشمند تھے اس سے بہتر ایک چیز میں تم کو بتاتا ہوں۔ ہر نماز کے بعد 10 بار سبحان اللہ الحمدللہ اللہ اکبر پڑھا کرو۔ سوتے وقت سبحان اللہ الحمدللہ 33 بار اور اللہ اکبر 34 بار پڑھ لیا کرو۔ یہ عمل تمہارے لیے بہترین خادم ثابت ہوگا۔ ایک دفعہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ کے ہاں تشریف لے گئے، دیکھا کہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ اونٹ کی کھال کا لباس پہنے ہوئے ہیں، اس میں بھی 13 پیوند لگ گئے ہیں، آٹا گون رہی ہیں اور زبان پر کلام اللہ کا ورد جاری ہے۔ حضور یہ منظر دیکھا عبیدہ ہو گئے اور فرمایا فاطمہ دنیا کی تکلیف کا صبر سے خاتمہ کر اور آخرت کی دائمی مسرت کا انتظار کر، اللہ تمہیں نیک اجر دے گا۔ حضرت ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ ایک دفعہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے
مجھے حکم دیا کہ علی کو بلا لو۔ جس وقت میں ان کے گھر گیا تو دیکھا حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کو گود میں لیے چکی پیس رہی ہیں۔ فی الحقیقت سیدہ کا اکثر یہ حال ہوتا تھا کہ دو دو وقت کے فاقے ہوتے تھے اور بچوں کو گود میں لے کر چکی پیسا کرتی تھی۔ ایک دفعہ حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ مسجد نبی میں تشریف لائیں اور روٹی کا ایک ٹکڑا سرور دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دیا۔ حضور نے پوچھا یہ کہاں سے آیا ہے؟ سیدہ نے جواب دیا ابا جان تھوڑے سے جو پیس کر روٹی پکائی تھی، جب بچوں کو کھلا رہی تھی خیال آیا کہ آپ کو بھی تھوڑا سا کھلا دوں۔ اے خدا کے رسول برحق یہ روٹی تیسرے وقت نصیب ہوئی ہے۔ حضور نے روٹی تناول فرمایا اے میری بچی 4 وقت کے بعد یہ پہلا ٹکڑا ہے جو تمہارے باپ کے منہ میں پہنچا ہے۔ اچھا، اس کے بعد میرے حال میں تیسرا حصہ آپ لوگوں کو پھر بتاؤں۔ رمضان ہے، عبادت کا مطلب انسان اس کے لیے ٹائم نکالتا ہے، تو پھر آپ لوگ اتنا شاید نہ سن سکے نا۔ ٹھیک ہے، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔